نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله العظيم حاضرين محترم رمضان المبارک سے پہلے اس مجلس آخری مجلس ہوئی تھی اور اس کے بعد آج پہلی مجلس ہے. عید کے بعد بھی بیماری کی وجہ سے مجلس نہیں ہو سکی تھی. بہرحال تاخیر سے ہی صحیح, اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اس کی توفیق عطا فرمائے کہ صحیح بات کہنے کی اور سننے کی اور اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے نیک بندوں کے پاس لوگ جاتے اس لیے ہیں کہ وہاں سے اللہ تعالیٰ حاصل ہو جائے, کیونکہ یہ کیسی دولت ہے کہ اگر اللہ سے تعلق قائم ہو جائے اور اس کی محبت ہمیں مل جائے تو پھر سارے کام آسان ہو جاتے ہیں. بعض لوگوں کو نماز پڑھنا مشکل ہوتا ہے, بعض کو روزے رکھنا مشکل ہوتا ہے, بعض کے لیے زکوٰۃ نکالنا مشکل ہوتا ہے, بعض کو حج کرنا مشکل ہوتا ہے, لیکن یہ سب محبت کی کمی کی بات ہے. اگر جس کے لیے ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں اس کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے تو یہ سارے کام کرنا بھی آسان ہو جائے. اللہ تعالیٰ سے اگر محبت ہو جائے, تعلق قوی ہو جائے, مضبوط ہو جائے, پھر نماز میں دل لگنے لگے گا, پھر روزہ رکھنے کو بھی جی چاہے گا, پھر اس کے راستے میں خرچ کرنے کو بھی جی چاہے گا, سارے کام آسان ہو جائیں. بلکہ دنیا میں بھی یہ سمجھ لیجئے کہ محبت کی وجہ سے بہت سی کڑوی اور تلخ چیزیں بھی انسان کو میٹھی لگنے لگتی ہیں. از محبت تلخ شیریں شود, محبت کی وجہ سے بہت سی کڑوی چیزیں جنہیں شاید اگر محبت نہ ہو تو آدمی کے لیے مشکل ہو جائے, لیکن محبت کی وجہ سے وہ چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. ایک ماں جو اپنے بچے سے محبت کرتی ہے خود گیلے میں سو جاتی ہے اور بچے کو سوکھے میں سلاتی ہے, راتوں کو اگر جاگنا پڑے تو رات جاگ کر بھی گزار لیتی ہے, اور اسی طرح سے بار بار اس کے لیے جاگنا, مشقت اٹھانا, پریشانی اٹھانا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے کہ تمہیں اس بچے کی وجہ سے بہت تکلیف ہوتی ہے, اللہ کرے بچہ مر جائے تاکہ تمہیں تکلیف نہ ہو, آپ بتائیے کہ ماں اس سے خوش ہوگی؟ وہ کہے گی کہ ایسی بات منہ سے مت نکالو, مجھے سو ایسی ہزاروں تکلیفیں برداشت کرنے کے لیے میں تیار ہوں, بس میرا بچہ درست رہے, تندرست رہے, صحت مند رہے. تو وہ محبت جو اللہ تعالیٰ اس بچے کے لیے اس کی ماں کے دل میں پیدا فرماتے ہیں, تو اس محبت کی وجہ سے اس کے لیے تکلیفیں اٹھانا اس کو آسان ہو جاتا ہے. اگر وہ محبت اس کے دل میں نہ ہو تو پھر بچے کو پالنا آسان نہ رہے. یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے کہ اللہ تعالیٰ دل میں ایسی محبت پیدا فرما دیتے ہیں. پھر صرف انسانوں ہی کی نہیں, جانوروں کے دلوں میں اللہ محبت پیدا فرما دیتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ ہر جانور اپنے بچے سے محبت کرتا ہے, اور اگر اس کے بچے کی طرف کوئی بڑھے تو وہ بعض اوقات حملہ بھی کر دیتا ہے. بلی ہے, کتا ہے اور دیگر جانور ہیں, تو بعض اوقات اتنی شدید انہیں محبت ہوتی ہے کہ اگر بچہ ان کی طرف بڑھے تو وہ اس پر حملہ کر دیتے ہیں.
یا کوئی اور جانور ان کی طرف بڑھے تو اس پر حملہ کر دیتے ہیں. تو وہ محبت ہے اصل میں جس کی وجہ سے اس کے لیے مشقت برداشت کرنا آسان ہو جاتا ہے. ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جو نوکریوں پر جاتے ہیں, صبح گھر سے نکلتے ہیں, شام کو واپس آتے ہیں, 8 گھنٹے اور بعض اوقات 12-12 گھنٹے نوکری کر کے گھر پر آتے ہیں. بعض لوگ فجر کی نماز پڑھتے ہی گھر سے نکل جاتے ہیں کہ چلو بھائی ملازمت کے لیے جانا ہے, اور پھر ڈیوٹی ٹائم ختم ہونے کے بعد بھی اوور ٹائم لگاتے ہیں, محنت کرتے ہیں, مشقت برداشت کرتے ہیں. بعض اوقات بسوں میں سفر بڑی مشقت کے ساتھ ان کو کرنا پڑتا ہے, سیڑھیوں پر لٹک کر اور یا بسوں میں کھڑے رہ کر, اور بعض لوگ چھتوں پر بیٹھ کر سفر کرتے ہیں, یہ ساری مشقتیں برداشت کرتے ہیں. اب اگر کوئی شخص یہ کہے کہ صاحب تمہیں بڑی تکلیف ہوتی ہے, تمہاری یہ نوکری تو تمہارے لیے عذاب بن گئی, صبح صبح اٹھ کر جانا, رات کو دیر سے آنا, تو چلو تمہاری یہ نوکری میں چھڑوا دوں تاکہ تم اس مشقت سے بچ جاؤ, تو بتاؤ بھائی وہ کیا کہے گا اس کو, کہ یہ اس کو اپنا ہمدرد سمجھے گا یا دشمن سمجھے گا؟ کیونکہ بات یہ ہے کہ اسے تنخواہ سے محبت ہو گئی, 30 دن کے بعد اسے جو کچھ ملنے والا ہے تو وہ اس کی خاطر اپنی صبح اور اپنی شام مشقت میں گزارتا ہے, تکلیفیں برداشت کرتا ہے, لیکن صرف اس لیے کہ 30 دن کے بعد, اس محنت کے بعد, مشقت کے بعد اس کو جو کچھ ملنے والا ہے وہ اس کو محبوب ہے. تو دیکھیے اس تنخواہ کی وجہ سے, اس پیسے کی وجہ سے جو اسے 1 مہینے کے بعد ملے گا, یہ ساری تکلیفیں اور مشقتیں برداشت کرنا اس کو آسان ہو گیا. تو اس سے پتا چلا کہ کسی چیز سے بھی جب محبت پیدا ہو جائے تو آدمی کے لیے اس کو حاصل کرنا اور اس میں مشغول ہونا آسان ہو جاتا ہے. بعض لوگ سفر سے بڑا گھبراتے ہیں. اگر کسی کو کہا جائے کہ بھئی چلو سفر کے پر چلتے ہیں, پشاور چلتے ہیں یا کسی اور علاقے میں, تو جس کو سفر کرنا مشکل ہوتا کہے گا کہ بھئی میں تو سفر نہیں کر سکتا, بھئی مجھے سفر کرنا بہت مشکل. تو ایسے شخص کے علاج کے لیے بزرگوں نے فرمایا کہ اس کے دل میں کسی چیز کی محبت پیدا کر دو, جہاں کا سفر کرانا ہے وہاں کی محبت پیدا کر دو, تو نتیجہ یہ ہوگا کہ وہاں کے سفر کے لیے وہ تیار ہو جائے گا. ابھی چند دن پہلے میرے پاس ایک صاحب آئے ہوئے تھے, کسی مدرسے کے محتمم تھے, تو انہوں نے ایک بزرگ کا واقعہ سنایا. کہنے لگے کہ میں بہت دفعہ کہہ چکا ان کو کبھی مدرسے کا افتتاح کر دو, آ جاؤ دورہ کر لو, لیکن وہ ٹال جاتے ہیں کسی نہ کسی طرح سے. تو کہا کہ میں نے ان کے ایک تعلق والے سے اس بات کا ذکر کیا کہ بھئی بہت دفعہ میں نے چاہا لیکن وہ جاتے ہی نہیں ہیں, اور میری خواہش ہے کہ چلیں. تو کہا کہ اچھا میں کوئی تدبیر اختیار کرتا ہوں. تو اب اس نے یہ بات سوچی کہ ان کو کس چیز سے محبت, تو علمی آدمی تھے چونکہ, کہا کہ حضرت فلاں جگہ جو ہے وہاں پر بہت علمی زبردست لائبریری ہے اور بڑی اعلیٰ درجے کی کتابیں وہاں پر موجود ہیں, کچھ جو ہے وہ ہاتھ سے لکھے ہوئے مخطوطات بھی ہیں, تو اگر وہاں کا سفر ہو جائے تو یہ چیزیں. کہنے لگا اچھا بھائی اگر یہ بات ہے تو پھر چلو. تو پہلے تیار نہیں ہو رہے تھے, کہنے لگے وہ میں نے تدبیر اختیار کی, بہرحال وہاں پر چلے گئے. اب جب وہاں پہنچ گئے تو میں بھی پہنچ گیا. اب سلام دعا ہوئی تو انہیں ان کے ذہن کے کسی حصے میں بھی یہ بات نہیں تھی کہ میں یہاں پر ان کو ملوں گا. تو کہنے اچھا بھائی آپ بھی یہاں ہیں؟ کہا کہ حضرت یہیں تو میرا مدرسہ ہے قریب میں, اب تو آپ آ گئے ہیں تو چلیں وہاں بھی چلے چلیے. تو بہرحال اس تدبیر سے وہ اپنے مدرسے میں لے گئے انہیں. لیکن بات یہ ہے کہ ان کو جس چیز سے محبت تھی اس کے لیے سفر کرنا ان کے لیے آسان ہو گیا, لیکن وہاں ویسے جانا ان کے لیے بڑا مشکل, انہیں معلوم ہو رہا تھا کہ میں کیسے جاؤں. تو بہرحال بزرگوں نے فرمایا کہ جہاں کسی کو لے جانا ہو وہاں پر کوئی چیز ایسی جو جس سے اس کے دل میں محبت پیدا ہو جائے تو پھر وہ سفر اور مشقت کرنا بھی آسان ہو جائے گا. تو جس چیز سے محبت ہو انسان اس محبت کی خاطر یہ سب کچھ برداشت کرتا ہے. تو بہرحال حاصل ان تمام باتوں کا یہ ہے کہ اگر اللہ رب العزت کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے, ان سے تعلق قوی ہو جائے, تو پھر ساری عبادت کرنا اور سب کچھ آسان ہو جاتا ہے. اور بعض نے فرمایا کہ دیکھو بھائی ایک ایک چیز اگر تم اپنے درست کرنا چاہو گے تو بہت مشکل ہو جائے گی, پہلے نماز, اس کے بعد پھر روزہ, پھر زکوٰۃ, پھر حج, پھر دیگر چیزیں. کہا کہ ایک کام ایسا ہے کہ اگر وہ تم کر لو تو سارے کام آسان ہو جائیں گے, اور وہ کام یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے تعلق قوی ہو جائے. بس اللہ کے نیک بندوں کے پاس آنے جانے سے جو چیز حاصل ہوتی ہے وہ اللہ کی محبت.
حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ جب نئے نئے فارغ ہوئے، تو جب عالم نیا نیا بنتا ہے تو اس کے دل میں جوش اور جذبات بہت ہوتے ہیں، اور بقول کسی کے کہ وہ کہتا ہے کہ بھئی مجھ سے بڑا کوئی عالم اس وقت نہیں، تو اس لیے جذبات اس کے اس وقت بہت زیادہ ہوتے ہیں جولانی پر۔ تھانہ بھون میں تین بزرگ رہا کرتے تھے، اور ان تینوں کو اقطاب ثلاثہ بھی کہا جاتا ہے، یعنی تین قطب، اس میں حضرت مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ محمد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، اور حضرت ضامن شہید رحمہ اللہ، یہ تینوں حضرات وہاں رہا کرتے تھے۔ تو حضرت شیخ محمد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی فقہ پر، حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ تازہ تازہ فارغ ہوئے تھے، عالم بنے تھے، انہوں نے اس کتاب کا مطالعہ کیا تو بعض چیزوں پر اشکالات ہوئے، اختلاف اب دل میں یہ پیدا ہوئی طبیعت میں کہ بھئی میں ان سے جا کے مناظرہ کروں گا، یہ جو بات انہوں نے لکھی ہے ٹھیک نہیں، لوگوں سے پوچھا کہ بھئی کتاب کس نے لکھی ہے، کون بزرگ ہیں، جانتے نہیں تھے، تو بتایا کہ بھئی فلاں صاحب ہیں، فلاں جگہ رہتے ہیں، تو کہا اچھا، سفر کر کے وہاں پہنچے، اور وہاں پر پہنچ کر اب معلوم کیا کہ بھئی کون ہے شیخ محمد تھانوی جنہوں نے کتاب لکھی ہے، تو پتہ چلا کہ بھئی فلاں جگہ رہتے ہیں۔ تو وہاں جو کمرے تھے وہ اس ترتیب سے تھے کہ پہلا کمرہ جو تھا وہ غالباً حضرت ضامن شہید رحمۃ اللہ علیہ کا تھا، پھر حضرت حاجی صاحب یعنی حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کا تھا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ شیخ محمد صاحب کا کمرہ تھا۔ تو حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ پوچھتے پوچھتے وہاں پہنچ گئے، پہلے کمرے سے گزر گئے، دوسرے کمرے سے جب گزرے تو حضرت حاجی صاحب کی نظر ان پر پڑی، اور وہ پہچانتے بھی تھے، تو انہیں بلوا لیا کہ بھئی خیریت، یہاں کیسے نظر آ رہے ہو؟ تو فوراً کتابچہ نکالا، کہا کہ بھئی یہاں کوئی صاحب ہی رہتے ہیں، انہوں نے کتابچہ لکھا ہے، اور اس میں جو ہے مجھے کچھ اشکالات ہیں اور میں ان سے مناظرے کے لیے آیا ہوں۔ تو پہلے تو اپنے پاس بٹھا لیا، وہ پہچانتے تھے، انہیں ملاقات تھی غالباً پہلے سے، تو کہا کہ توبہ توبہ بھائی، تو بہت بے ادبی کی بات ہے، وہ بزرگ آدمی ہیں اور تم ان سے طالب علم ہو تم، اور طالب علم ہو کر وہ مناظرہ کرو تم، تو یہ تو بہت بے ادبی کی بات ہے۔ بہرحال ان کو وہاں بٹھا لیا اور باتوں میں لگایا، اور ایسے کام میں مشغول کر دیا ان کو کہ وہ بھول بھال گئے کہ آئے کس لیے تھے، آئے تو مناظرے کے لیے تھے، لیکن وہاں پر ان کو دوسری باتوں میں الجھا دیا، اور آئے بھی صرف اس لیے تھے کہ بھئی آج میں ان سے مناظرہ کر کے کل واپس، لہذا کوئی تیاری کر کے بھی نہیں آئے تھے، کپڑے وغیرہ کچھ نہیں، ایک جوڑا جو پہنا ہوا تھا وہی تھا۔ حضرت نے ان کو ذکر و فکر میں لگا دیا، اور اس طرح سے کر دیا کہ 40 دن وہاں رہے، اور 40 دن میں ان کو خیال بھی نہیں آیا کہ کس لیے آیا تھا میں۔ جب 40 دن گزر گئے تو فرمایا کہ بھئی رشید احمد، اب تم جاؤ اپنے گھر واپس، جو کچھ ہم نے تمہیں دینا تھا دے دیا۔ تو حضرت رشید احمد گنگوئی فرماتے ہیں کہ اس وقت تو ذہن میں یہ بات نہیں آئی کہ بھئی کیا دے دیا اور کیا ہمیں ملا ان کے پاس رہنے سے، لیکن فرمایا کہ بعد میں مجھے پتا چلا کہ جو دولت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ان کے ذریعے سے، وہ اللہ کی محبت تھی، اللہ کی محبت لے کر لوٹے تھے، اللہ سے تعلق قوی ہو گیا تھا، چنانچہ اس کا احساس پھر بعد میں ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ بزرگان دین کے صحبت میں جانا، ان کے پاس بیٹھنا، اصل جو مقصد ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ فکر ہماری صحیح ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی محبت ہمیں حاصل ہو جائے، اللہ سے تعلق مضبوط ہو جائے۔ اب اللہ کی محبت ایسی چیز تو ہے نہیں، اختیاری چیز تو ہے نہیں، تو غیر اختیاری چیز، لیکن بزرگان دین نے فرمایا کہ اگرچہ محبت غیر اختیاری ہے لیکن اس کے اسباب اختیاری ہیں، یعنی اسباب اختیار کر سکتا ہے آدمی، وہ اسباب اختیار کرے جن سے محبت ہوتی ہے، خود محبت غیر اختیاری چیز ہے، لیکن آدمی وہ اسباب اختیار کرتا ہے، بعض اوقات جب اسباب اختیار کرتا ہے خود بخود دوسرے کے دل میں محبت پیدا ہو جاتی۔ تو انہوں نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کی کثرت یہ ایک سبب ہے، اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو ہم پر ہیں، دن رات ہمیں حاصل ہیں، اور ہمارا جو برتاؤ ہے اللہ کے ساتھ، اس کو سوچے آدمی، یعنی ذکر اللہ کی کثرت یہ سبب ہے۔ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کی نعمتیں جو ہمیں دن رات حاصل ہیں، اور ان نعمتوں کے باوجود ہمارا برتاؤ جو اللہ سے ہے، ہمارا برتاؤ، اس کو آدمی سوچا کرے
اس سے انشاءاللہ محبت پیدا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ تو اتنی نعمتیں عطا فرماتے ہیں دن رات، اور ہمارا برتاؤ کیا ہے، ہمارا سلوک کیا ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے کیا تعلق رکھتے ہیں، کیا محبت کرتے ہیں. اسی طریقے سے طاعت کے پر مواظبت، یعنی نیک کاموں پر مواظبت، یہ بھی جو ہے وہ محبت پیدا ہونے کا سبب ہے. اور چوتھی چیز ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا، یہ چوتھی چیز ہے. یعنی تو یہ اسباب ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوتی ہے. تو ان میں سے ایک چیز اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرنا. اب اللہ کا ذکر کثرت کے ساتھ کرنا کیا مطلب؟ بعض لوگ بزرگان دین کے پاس جاتے ہیں، ان کے پاس وہ بڑی بڑی تسبیحات انہیں بتاتے ہیں، جن کو مجاہدہ بھی کہتے ہیں. تو یہ مجاہدے بزرگان دین کیا کرتے تھے ایک زمانے میں بہت زیادہ، اب تو ہمتیں بھی کمزور ہو گئیں، طاقتیں بھی وہ نہ رہیں، اور اتنے لمبے چوڑے مجاہدے کرائے بھی نہیں جاتے. ورنہ صرف اللہ رب العزت کے نام کا ذکر، یعنی اس میں ذکر اس میں ذات 125,000 مرتبہ پڑھنا یہ معمولی بات تھی. دارالعلوم دیوبند کے محتمم حضرت مولانا حبیب الرحمان صاحب رحمت اللہ علیہ، تو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ محتمم بننا سب سے مشکل کام ہے. محتمم ہم سے ہے، جس کے معنی فکر کے ہیں، ہر وقت فکر ہے کوئی نہ کوئی، یہ عمارت بنوانی ہے، یہ مسجد بنوانی ہے، یہ کام کرانے ہیں، لائبریری بھی قائم کرنی ہے، اور فلاں تنخواہ دینے کی بھی فکر ہے، اور گھر میں گئے تو صاحب کوئی صاحب آ گئے ملنے کے لیے، مختلف لوگ یعنی ان کو فرصت نہیں ملتی. اور پھر دارالعلوم دیوبند جیسے ادارے کا محتمم ہونا، وہ معمولی ادارہ تھوڑی، بہت بڑا ادارہ ہے، وہاں کا محتمم ہونا، لیکن تمام مصروفیات کے ساتھ. یعنی بعض بزرگان دین فرمایا کرتے تھے کہ وہ ایسی شخصیت تھے کہ انہیں تو وزیر اعظم ہونا چاہیے تھا ملک کا، ایک ادارے کے صرف سربراہ تھے، انہیں پورے ملک کا سربراہ ہونا چاہیے تھا، ایسے بہترین منتظم تھے. تو سارے انتظامات کے ساتھ 125,000 مرتبہ روزانہ اللہ تعالی کا نام، اللہ کا ذکر کرنا، یہ بھی معمول تھا. اور آج اس زمانے میں 125,000 مرتبہ کوئی اگر ذکر بتا دے تو شاید کرنا بھی مشکل ہو جائے ہمارے لیے. تو بہرحال وقت وقت کی بات ہے، اس زمانے میں ہمتیں جوان تھیں، اللہ تعالیٰ نے قوتیں بھی عطا فرمائی ہوئی تھیں، جسمانی قوتیں بھی تھیں، تو لوگ یہ ذکر کیا کرتے تھے، مجاہدے کرتے تھے، صرف کس لیے؟ اللہ کی محبت حاصل کرنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ کی محبت کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ذکر کثرت سے کرے. قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ ایمان والو اللہ کا ذکر کثرت سے کرو. اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ تعالیٰ کو اس سے کچھ فائدہ حاصل ہوتا ہے، یا اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ بھائی میرا ذکر کرے تو اس سے انہیں کوئی ان کا کوئی درجہ کا رتبہ بڑھ جاتا ہے، اعوذ باللہ، ایسی بات نہیں. ساری دنیا اگر متقی ہو جائے اور سب اللہ کے ذکر میں مشغول ہو جائیں، تب بھی اللہ تعالیٰ کی کبریائی میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں پڑتا. اور ساری دنیا اگر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی پر لگ جائے تو اللہ تعالیٰ کی جو عظمت اور جلال ہے اس میں کوئی کمی نہیں آتی. بلکہ حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ نے ایک واقعہ لکھا کہ ہم اندلس گئے، وہاں پر جامع مسجد قرطبہ میں غالباً تشریف لے گئے، تو ایک زمانے میں ہزاروں جبینیں سجدہ ریز ہوا کرتی تھیں، جب مسلمانوں کی حکومت تھی، مسلمانوں کا دور تھا، تو لوگ نماز بھی پڑھا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کی کبریائی بھی وہاں بیان ہوتی تھی، اور ایک وقت میں نہ جانے ہزاروں کتنے انسان جو ہے وہ نماز پڑھا کرتے تھے. لیکن آج جو ہے اس کو کلیسا بنا دیا گیا ہے، اور وہاں پر نماز پڑھنا بھی ممنوع ہے، بلکہ وہاں پر فرمایا کہ موسیقی کی آوازیں آتی رہتی ہیں، گانے بجانے کی آوازیں آتی رہتی ہیں. تو ایک زمانہ تھا کہ یہاں پر جبینیں اللہ کے سامنے جھکا کرتی تھیں، سجدے میں لوگ ہوتے تھے، لیکن اب جو ہے وہاں موسیقی کی آواز آ رہی ہے. تو فرماتے ہیں کہ ہم وہاں پر پہنچے ایک ساتھی کے ساتھ، تو دل میں ہم نے ارادہ کیا بھائی یہاں نماز پڑھنی ہے، تو ہم نے اذان دی وہاں پر، اور وہیں پر دو رکعت مسافر تھے تو عصر کی نماز تھی، غالباً نماز پڑھی جلدی سے، لیکن اذان بھی دی تو ڈرتے ڈرتے، اور نماز بھی پڑھی تو ڈرتے ڈرتے، کیونکہ ممنوع تھی. تو جب سجدے میں گئے تو اس وقت دل میں خیال آیا کہ یہ زمانے مرور زمانہ کی بات ہے، ورنہ یہاں پر ہزاروں انسان اللہ کے آگے سجدہ ریز ہوا کرتے تھے، اور بغیر کسی خوف کے ہوتے تھے.
لیکن دل میں خیال آیا کہ اللہ رب العزت ان سب چیزوں سے بلند و بالا ہیں. جب ہزاروں انسان اللہ کے آگے اپنی جبینیں یہاں جھکاتے تھے تب بھی اس کی کبریائی میں کوئی فرق نہیں پڑا، اس سے کسی اس کی عظمت کو کوئی چار چاند نہیں لگے. اور آج اگر ایک آدمی بھی یہاں سجدہ ریز نہیں ہے تو اس کی کبریائی میں کوئی فرق نہیں آتا. یہ نغمہ فصل گلے گلو لالہ کا نہیں پابند، بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ، خزاں کا موسم ہو یا بہار کا موسم ہو، اللہ رب العزت کی عظمت و جلال میں کوئی فرق نہیں آتا. کوئی اس کا نام لے تب، کوئی نہ لے تب، اس کی ذات پر کوئی فرق نہیں پڑتا. تو یہ ذکر اللہ کا کرنا اصل میں ہمیں، ہم اپنی ذات کے لیے کرتے ہیں تاکہ ہمیں اللہ کی محبت حاصل ہو جائے، اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم ہو جائے، اللہ تعالیٰ کی یاد ہمارے دل میں بس جائے، اس لیے اللہ کا ذکر کرتے ہیں. اور اللہ نے حکم بھی اس لیے دیا ہے، ورنہ اللہ کو ہمارے ذکر کی ضرورت نہیں، وہ ان تمام چیزوں سے پاک ہے. بہرحال اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے کرنا یہ اسباب، یعنی اللہ تعالیٰ کی محبت پیدا ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب ہے بڑا. لیکن اس زمانے میں کیا ہم اتنا ذکر کثرت کے ساتھ کر سکتے ہیں؟ کیا ہر آدمی اپنے کام کو چھوڑ کر اللہ اللہ کرنے لگ جائے بس، اور سبحان اللہ کی تسبیح پڑھتا رہے؟ یقیناً اس کے لیے مشکل ہوگی یہ بات، اور یہ مقصد بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہر زمانے کا کوئی نہ کوئی مجدد پیدا فرماتے ہیں، جو اپنے زمانے میں لوگوں کو صحیح راستہ بتلاتے ہیں، دکھلاتے ہیں. ہر دور کا کوئی مجدد ہوتا ہے. اس دور کے مجدد حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، اللہ تعالیٰ نے ان کو پیدا فرمایا اور انہوں نے اس راستے کے جو گنجلک تھے ان کو دور کیا، آسانیاں اور سہولتوں کے وہ طریقے بتا دیے کہ آدمی اگر ان طریقوں پر عمل کر لے تو کثرت ذکر بھی اسے حاصل ہو جاتا ہے. حضرت مولانا مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہونے سے پہلے کسی اور سے بیعت تھے، غالباً حضرت شیخ الہند سے. اور جب ان کا انتقال ہو گیا تو بعد میں خیال آیا حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہونے کا. مولانا یاسین صاحب جو ان کے والد تھے، حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے ہم اثر ہیں، وہ انہیں لے گئے. تو فرماتے ہیں کہ دل میں تو بہت خیال تھا اس بات کا کہ بیعت ہو جاؤں، لیکن ساتھ ساتھ یہ خیال ہوتا تھا کہ میری حضرت کے ہاں کا جو نظم ہے اور تو وہ بہت سخت، اس کی پابندی کرنا مجھ جیسے ضعیف آدمی سے ناممکن، اور مصروفیت بھی بے انتہا کہ 18-18 اسباق ایک دن میں پڑھانے معمولی بات نہیں، 18 اسباق پڑھانا خالی کہتے نہیں کی بات اور ہے، لیکن جب آدمی عملی طور پر 18 اسباق پڑھاتا تو اسے ہی پتا ہے کہ کتنا وقت اس میں صرف ہوتا ہے، ایک سبق کو پڑھانے کے لیے کتنا مطالعہ کرنا پڑتا ہے، اور پھر اس کے بعد پڑھانا خود 18 اسباق پڑھانے معمولی بات نہیں. تو بہرحال حضرت لے اپنے والد کے ساتھ چلے گئے. تو والد نے حضرت سے کہا کہ حضرت میں انہیں لے کے آیا ہوں، اور ساتھ میں ان سے کہا کہ تم حضرت سے بیعت ہو جاؤ. تو کہا کہ دل میں ارادہ اور خیال تو ہے، لیکن اپنی مصروفیات اور اپنی کمزوری جب میں سامنے دیکھتا ہوں تو بیعت ہونے کی ہمت نہیں ہوتی. حضرت نے فرمایا کہ میاں کس چکر میں پڑ گئے تم؟ کیا دین صرف طاقتور لوگوں کے لیے ہے؟ اور دین کیا صرف فارغ لوگوں کے لیے ہے، مصروف لوگوں کے لیے نہیں ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مصروف ہے تو اگر اس مصروفیت کی وجہ سے کیا وہ دین کا کام نہ کرے، اللہ کا نام نہ لے؟ اور یہ کمزور ہے تو وہ اللہ کا نام اور اس کا ذکر نہ کرے؟ فرمایا کہ دو جملے ایسے کہے کہ دل میں ٹھنڈک پڑ گئی، کہ واقعتاً بات سمجھ میں آتی ہے کہ کیا دین صرف جو ہے وہ طاقتور لوگوں کے لیے، کمزوروں کے لیے نہیں، یا دین جو ہے وہ صرف فارغ لوگوں کے لیے، مصروف لوگوں کے لیے نہیں. فرمایا کہ بڑی ٹھنڈک پڑی. غالباً میں نے پہلے بھی یہ بات عرض کی تھی کہ فرمایا کہ ہم تمہیں ایسے طریقے سے لے کر جائیں گے کہ کثرت ذکر بھی تمہیں حاصل ہو جائے گی اور تمہاری مصروفیات میں کوئی فرق بھی نہیں پڑے. اور بعد میں فرمایا کہ یہی طریق القلندری کہلاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت دل میں پیدا ہو جائے، آسانی کے ساتھ آدمی راستہ طے کر لے. تو فرمایا دیکھو بھائی، ایک چیز تو یہ ہے کہ زمانہ ایک تو ماضی ہے، ایک حال کا زمانہ ہے، ایک مستقبل ہے.
فرمایا کہ ہر انسان کا جو زمانہ ماضی ہے وہ انسان کے ذہن میں رہتا ہے، تو جب کبھی کسی ایسی چیز کا خیال آئے کہ بھئی فلاں وقت یہ گناہ ہو گیا، فلاں وقت یہ گناہ ہو گیا، تو فوراً استغفار پڑھو، استغفار پڑھ لو، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. تو اپنے کام میں آدمی مشغول بھی ہے لیکن جب کبھی خیال آ رہا ہے ماضی کا استغفار پڑھ لو. اب زمانہ حال میں آ جاؤ، حال دو حال سے خالی نہیں ہے، یا نعمتیں برس رہی ہوں گی یا کسی تکلیف میں مبتلا ہوگا آدمی. تو اگر نعمتیں برس رہی ہیں اللہم لک الحمد ولک الشکر کہہ دو، اللہ تیرا شکر ہے، الحمدللہ کہہ دو. خدا نہ کرے کسی تکلیف میں مبتلا ہے آدمی، مثلا بیٹھے میں ہم یہاں پر ٹھنڈی ہوائیں چل رہی ہیں، سب کچھ ہے، اچانک لائٹ چلی گئی، اندھیرا ہو گیا، پنکھے بند ہو گئے، تو یہ ایک پریشانی تو ہوئی فوری، تو اس پر انا للہ پڑھ دو، یعنی صبر بھی کرو ساتھ میں. اب رہ جاتا ہے مستقبل، تو مستقبل کے صرف خدشات ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں میں باہر نکلوں گا تو کیا صورتحال پیش آئے گی، شادی کر لوں گا تو کیا پریشانی لاحق ہو جائے گی، اور زمانے سے میں جاؤں گا باہر نوکری ملے گی کہ نہیں ملے گی، تو خدشات ہوتے ہیں، فکرات ہوتی ہیں. جب اس قسم کے خدشات اور فکرات لاحق ہوں تو فوراً اعوذ باللہ پڑھ لیا کرو، یعنی اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دو. تو اب تینوں زمانے تمہارے جو ہے وہ ذکر میں مشغول ہو گئے، ماضی کا خیال آئے تب، حال کا خیال آئے تب، اور اسی طریقے سے مستقبل کا خیال آئے تب. اب رہ جاتی ہے بھائی کمزوری کی بات، دوسری بات تو جہاں تک گناہ کی بات ہے، البتہ فرمایا کہ گناہ مت کرو، اور گناہ نہ کرنے میں طاقت خرچ نہیں ہوتی. گناہ کرنے میں تو طاقت ہوتی ہے خرچ، لیکن گناہ نہ کرنے میں کوئی طاقت خرچ نہیں ہوتی، آدمی کو مصروف نہیں ہونا پڑتا بلکہ فارغ ہو جاتا ہے. تو فرمایا کہ گناہ سے بچو، جب گناہ سے بچو گے اس میں تمہیں کوئی اضافی چیز میں نہیں بتلا رہا، بلکہ ایک کام نہ کرنے کا کہہ رہا ہوں، اور نہ کرنے میں کوئی مشقت نہیں ہے، کرنے میں تو ہے. تو اس لیے فرمایا کہ گناہ نہیں کرنا، بس یہی اصل چیز. تو دیکھیے کتنے بہترین طریقے سے حضرت نے ایسی بات بتلا دی کہ ہم جیسے کمزور لوگوں کو بھی ڈھارس بن گئی کہ اب ذکر کرنا کوئی مشکل نہ رہا. اور فرمایا کہ ایک طریقہ تو ذکر کا یہ ہے کہ آدمی تسبیح لے کے بیٹھ جائے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر ہم پڑھتے ہیں، اور ایک طریقہ یہ ہے کہ اپنے حالات جس قسم کے ہیں ان حالات کے مطابق اللہ کو یاد کرتا رہے. مثلا یہی بات جو ابھی میں نے بتائی کہ اگر آدمی پر کوئی مصیبت آ جائے انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے، اس مصیبت کو دور ہونے کی دعا کرے، اور اگر اللہ تعالیٰ نعمت عطا فرما رہے اللہم لک الحمد ولک الشکر، الحمدللہ و شکر للہ، آدمی زبان سے ادا کرتا رہے، دل سے کہتا رہے، تو دیکھیے یہ بھی ذکر ہی ہے. ذکر کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا، اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنا، تو یہ بھی اللہ تعالیٰ سے تعلق پیدا کرنے کا ایک ذریعہ ہے، اور یہ ایسا ذریعہ ہے جو آسان ترین ذریعہ ہے. ہر حال میں آپ اللہ تعالیٰ کو یاد کرتے رہیں گے. اس لیے آسان طریقے بتلا دیے بزرگان دین نے، اور اللہ تعالیٰ ان حضرات کو جزائے خیر دیں کہ جو کم ہمت لوگ تھے ان کو بھی ہمت ہو جاتی ہے. تو اصل مقصد تو بھائی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارا تعلق قوی ہو جائے، مضبوط ہو جائے، اور جب تعلق قوی اور مضبوط ہو جائے گا تو انشاءاللہ سارے کام کرنا آسان ہو جائے گا. تو یہ جو ہے بنیادی بات ہے. انشاءاللہ اس سلسلے میں اللہ نے چاہا تو آئندہ جمعے بھی کچھ عرض کروں گا. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے جو باتیں کہی گئی ہیں ان کو سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی مرضیات پر ہم سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ الحمدللہ والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول کریم سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجأ ولا ملتجأ منك إلا إليك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اے اللہ اپنے فضل خاص سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں اپنی محبت عطا فرما، اے اللہ اپنی ذات کا تعلق نصیب فرما، اے اللہ اپنے ذکر و فکر کی توفیق ہمیں عطا فرما،
الہ العالمین ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہم سے وہ کام لے لیجیے جن سے آپ راضی ہوتے ہوں، ایسے کاموں سے محفوظ فرما دیجیے جو آپ کی ناراضی کا سبب بنتے ہوں، اے اللہ ہم میں جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما دیجیے، جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کو ادا فرما دیجیے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما دیجیے، اے اللہ ہم کمزور ہیں اور جسمانی اعتبار سے بھی کمزوریاں ہیں، روحانی اعتبار سے بھی کمزوریاں ہیں، اے اللہ ہماری روح کو بھی قوی فرما دیجیے، ہمارے جسم کو بھی توانا فرما دیجیے، اور اپنے ذکر و فکر کی اے اللہ دائمی ہمیں توفیق عطا فرمائیے، اے اللہ گناہوں سے بچنے کی ہمیں توفیق عطا فرما دیجیے، نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، اے اللہ جو تیرے نیک بندے ہیں ان کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما دیجیے، ان کے پاس آنا جانا اے اللہ ہمیں نصیب فرما دیجیے، اے اللہ ان سے تعلق ہمیں قوی کرنے کی توفیق عطا فرما دیجیے، یا اللہ جب تک زندہ رہیں عافیت کی زندگی عطا فرما، ہر قسم کے شر سے فتنوں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، ہمارے گھر والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ چوروں سے ڈاکوؤں سے ہماری حفاظت فرما، لٹیروں سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جو لوگ شر پھیلانا چاہتے ہیں شری لوگوں سے ہماری حفاظت فرما، فتنہ پرور لوگوں سے ہماری حفاظت فرما، الہ العالمین ہمارے ملک کی حفاظت فرما، اندرونی بیرونی ہر قسم کے خطرات سے اللہ اس کی حفاظت فرما، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ہم سے جن جن حضرات نے دعاؤں کے لیے کہا ہے اپنے فضل و کرم سے سب کے جائز حاجتوں کو پورا فرما دیجئے، شیخ فرید الدین صاحب، خواجہ فرید الدین صاحب بیمار ہیں، انہوں نے پرچہ بھیجا دعا کے لیے، دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرما دے، اسی طریقے سے ایک اور صاحب کا پرچہ آیا ہوا ہے جن کو جو ہے فالج ہے غالباً، چلنے پھرنے سے ہی معذور ہو گئے ہیں، ان کے لیے دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ ان کی اس تکلیف کو دور فرما دے، اور ہم میں اے اللہ جو بھی جس مرض میں مبتلا ہے جسمانی یا روحانی اپنے فضل و کرم سے یا اللہ سب کو شفا عطا فرما دیجئے، کرم فرمائیے، رحم کے معاملے فرما دیجئے، یا اللہ اسی طرح جو والدین اپنی اولاد کے رشتے نہ آنے سے پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دیجئے، جوڑ کے رشتے عطا فرما دیجئے، عافیت کے ساتھ اے اللہ اپنے اپنے گھروں کو رخصت فرما دیجئے، یا اللہ جب تک زندہ رہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات و تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرما، اور جب وقت آخر آئے خاتمہ ایمان پر فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین.